الحمدللہ عز و جل، اس وقت ہم ہند مالکی ریجن کے جمشید پور زون میں حاضر ہیں، جہاں پر دعوت اسلامی کا ایک عظیم الشان مدرسۃ المدینہ بنام فیضان عطار ٹی او پی کپالی جمشید پور قائم ہے، جس کی عمارت کی آپ بھی زیارت کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ یہاں پر اگست 2019 سے تعلیم و تربیت کا سلسلہ شروع ہے، 3 درجے ابھی چل رہے ہیں اور تقریباً 75 طلباء کرام زیر تعلیم ہیں۔ تعلیم و تربیت کا، کھانے پینے کا، رہنے سہنے کا بہترین انداز میں یہاں پر انتظام و انصرام ہے۔ الحمدللہ یہاں پر حال ہی میں جو ہے ابھی تفتیش کا سلسلہ شروع ہوا تھا، تفتیش نمبر جو ہے ایک یہاں پر ہوا، اور اس میں تمام طلباء کرام جو ہے کامیابی حاصل کیے، جتنے بھی درجے ہیں تمام درجے ممتاز کیفیت میں کامیاب ہوئے، پورا مدرسہ ممتاز کیفیت میں کامیابی حاصل کیا ہے۔ آئیے ہم آپ کو مدرسے کے اندر کی بھی زیارت کراتے ہیں۔ یہ ہمارا مدرسۃ المدینہ کا مین گیٹ ہے، اب ہم جو ہے اندر کی طرف جا رہے ہیں۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔